غوث اعظم کا دربار، اللہ اللہ کیا کہنا، اللہ اللہ کیا کہنا، بغدادی نوری بازار، اللہ اللہ کیا کہنا، اللہ اللہ کیا کہنا، غوث اعظم کا دربار، اللہ اللہ کیا کہنا، اللہ اللہ کیا کہنا، تم ہو ہمارے غم ہے تمہارے، تم ہو نبی کے پیارے، تم ہو ہمارے ہم ہے تمہارے، تم ہو نبی کے پیارے، دربار نبی میں غوث اعظم ٹوٹے دلوں کے سہارے، اجڑوں کو کر دے گلزار، اللہ اللہ کیا کہنا، اللہ اللہ کیا کہنا، غوث اعظم کا دربار، اللہ اللہ کیا کہنا، اللہ اللہ کیا کہنا، بغدادی نوری بازار، اللہ اللہ کیا کہنا، اللہ اللہ کیا کہنا، قطب اولیاء غوث قلندر ایک سے ایک ہے بڑھ کر، قطب اولیاء غوث قلندر ایک سے ایک ہے بڑھ کر، سارے اولیاء دیر سلامی جاتے ہیں غوث کے در پر، وہ ہے ولیوں کے سردار، اللہ اللہ کیا کہنا، اللہ اللہ کیا کہنا، غوث اعظم کا دربار، اللہ اللہ کیا کہنا، اللہ اللہ کیا کہنا، بغدادی نوری بازار، اللہ اللہ کیا کہنا، اللہ اللہ کیا کہنا، چور کو پل میں ولی بنایا، نظر سے بگڑی بنائی، چور کو پل میں ولی بنایا، نظر سے بگڑی بنائی، ڈوبی کشتی 12 برس کی پل میں پار لگائی، بوڑھیاں کہتی تھی گھر بار، اللہ اللہ کیا کہنا، اللہ اللہ کیا کہنا، غوث اعظم کا دربار، اللہ اللہ کیا کہنا، اللہ اللہ کیا کہنا، بغدادی نوری بازار، اللہ اللہ کیا کہنا، اللہ اللہ کیا کہنا، ایسے غوث کا ہے یہ حافظ، چھوٹے نہ ہاتھ سے دامن، ایسے غوث کا ہے یہ حافظ، چھوٹے نہ ہاتھ سے دامن، بگڑے کام سوارے آقا، واری ان پر تن من، وہ کرتے ہیں بیڑا پار، اللہ اللہ کیا کہنا، اللہ اللہ کیا کہنا، غوث اعظم کا دربار، اللہ اللہ کیا کہنا، اللہ اللہ کیا کہنا، بغدادی نوری بازار، اللہ اللہ کیا کہنا، اللہ اللہ کیا کہنا، اللہ اللہ کیا کہنا،